बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो भी मामलात ज़िंदगी से रिलेटेड है और बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। अगर इसकी अहमियत को आप समझें तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। आज की वीडियो इस्तिखारे के बारे में है और हमें इस्तिखारे के बारे में एक तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं कि ये क्या होता है, क्या हम खुद कर सकते हैं या कोई दूसरा करता है। हमारे यहाँ जो रिवाज है, हम आम तौर पे दूसरों से इस्तिखारा कराते हैं। तो इस्तिखारा के लफ्ज़ी माना भलाई चाहना और खैर तलब करना के हैं। और हम वैसे भी कोई भी अमर हो, कोई भी काम हो, मशवरा करना सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से मशवरा किया, बावजूद इसके कि वो नबी थे और उन पे डायरेक्ट गाइडेंस अल्लाह की तरफ से नाजिल होती थी, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मौक़ों पे, कई ग़ज़वात पे, सीरत तय्यबा में ऐसे कई वाक़यात हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया सहाबा से। हुदैबिया के मौके पे आपने मशवरा किया हज़रत उम्मे सलमा से। तो मशवरा करना जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, सुन्नत इसलिए बनाई कि हमारे लिए उसवा हो। हम हर काम में मशवरा करें और मशवरा लोगों से भी किया जाता है और वही मशवरा अल्लाह से किया जाए तो उसको इस्तिखारा कहते हैं। यानी आप अल्लाह से ये मशवरा करते हैं कि ये काम मेरे लिए ठीक है या नहीं है। तो अल्लाह के सिवा कौन जानने वाला है? वो आलिमुल गैब है, वो आगे की ख़बरें भी जानता है। वो चीज़ें जो हमें कुरान में भी है कि बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें भली मालूम हो रही होती मगर वो हमारे लिए भली नहीं होती, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो वक्ती तौर पे हमें अच्छी नहीं लग रही होती मगर वो हमारे लिए अच्छी होती हैं। तो अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह से बेहतर मशवरा देने वाला कोई नहीं है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारा की तालीम फरमाया करते थे। और सहाबा किराम में हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस्तिखारा की इस तरह तालीम देते थे कि जैसे कुरान पाक की कोई सूरत सिखा रहे हों, इतनी ज़्यादा ताकीद फरमाते थे। और बेशतर हदीस हैं, मैं एज़ इट इज़ तो नहीं, जस्ट मफ़हूम अर्ज़ कर देती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्तिखारा करना खुश नसीबी की अलामत है और इस्तिखारा ना करना बदनसीबी की अलामत है। ज़ाहिर है जो अल्लाह से मशवरा करेगा उससे बड़ा खुश नसीब कौन होगा, और जो अल्लाह से मशवरा करना पसंद नहीं करेगा उससे बड़ा बदनसीब कौन होगा। और जो अल्लाह से इस्तिआनत और मदद तलब करता है, वइज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब, तो कैसे हो सकता है कि वो उसकी मदद ना करे, उसकी इस्तिआनत ना करे, उसको मशवरा ना दे, उसको गाइडलाइन ना दे। हम तो माइल बकरम हैं, अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई राह रुए मंजिल ही नहीं। तो उसकी बारगाह में हाजिर हों जब भी कोई मुश्किल दरपेश हो। तो इस्तिखारे का मसनून तरीका ये है कि हम 2 रकात वज़ू करें, 2 रकात नफल अदा करें इस्तिखारे की नीयत से। अब वो वक्त का तयन नहीं है, किसी भी वक्त हम ये अदा कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर वक्त ये है, अगर आपके पास टाइम है तो आप इशा के बाद करें। 2 रकात नमाज नफल पढ़ें। नफल में आप पहली रकात में सूरह अल काफिरून पढ़ें, अलहम शरीफ के बाद सूरह अल काफिरून, और दूसरी रकात में कुल शरीफ पढ़ें और नमाज मुकम्मल करके फिर आप एक दुआ करें। उसका मैं एक तरीका और दुआ भी पढ़ देती हूँ, हम इसमें शेयर भी कर देंगे आपके साथ, थोड़े बहुत लफ्ज़ी इख्तलाफ के साथ। कई जगह हदीस में ये दुआ वारिद हुई है और मैं अर्ज़ कर देती हूँ उसका तर्जमा भी, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि इसमें हम किस तरह के अल्फाज से अल्लाह से इस्तिआनत और मदद तलब कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तक़दिरुका बिक़ुदरतिका व असअलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम। या अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूँ खैर का, तेरी कुदरत का और तेरे इल्म से सवाल करता हूँ। फ़इन्नका तालमु वला आलमु, या अल्लाह तू जानता है मैं नहीं जानता। व तक़दिरु वला अक़दिरु, यानी तू कुदरत रखता है मैं कुदरत नहीं रखता। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तक़दिरुका बिक़ुदरतिका व असअलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम फ़इन्नका तक़दिरु वला अक़दिरु व तालमु वला आलमु। यानी सारी जो टेक्स्ट मैंने पढ़ा है इसका मतलब ये है कि या अल्लाह, मैं तुझसे तेरी इस्तिआनत मांगता हूँ कि तू कुदरत रखता है मैं कुदरत नहीं रखता, तू इल्म रखता है मैं इल्म नहीं रखता, और तू जानता है। फ़इन कुन्ता तालमु अन्ना हाज़ल अमर, यहाँ पे हम अपनी उस हाजत का ज़िक्र करते हैं जिसके लिए हम इस्तिखारा कर रहे हैं। अन्ना हाज़ल अमर की जगह पे दिल में सोच लें या वैसे ज़िक्र कर दें, खैरुल ली फ़ी दीनी व दुनिया या व माशी व आक़िबती अमरी, यानी अगर मेरे लिए खैर है दीन में, दुनिया में, माश में और मेरी आखिरत में, फ़क़दिर हुली व यस्सिर हुली सुम्मा बारिक ली फ़ी है,
یعنی اس کو میرے لیے کر دے، پھر اس میں میرے لیے آسانی پیدا کر دے، پھر میرے لیے اس میں برکت پیدا فرما دے۔ کتنے خوبصورت الفاظ ہیں۔ وَإِن كُنتَ تَعْلَمُ أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ، پھر دوبارہ اسی حاجت کا ذکر کرے یا دل میں سوچے، شر لی فی دینی و دنیا یا و معاشی واقبت امری، یعنی شر ہے میرے لیے دین میں بھی، دنیا میں بھی، معاشی حالات میں بھی اور آخرت میں بھی، تو پھر فصرف عنی وصرفنی عنہ، مجھے اس سے پھر دے اور اس کو مجھ سے پھر دے۔ وَاقْدُرْ لِی الْخَيْرَ حَيْثُ ثُمَّ أَرْضِنِی بِهِ، اس میں پھر میرے لیے خیر رکھ دے اور پھر مجھے اس پہ راضی بھی کر دے۔ یہ دعا ہے جو ہم استخارہ کے لیے پڑھتے ہیں۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ نماز سے فارغ ہو کے آپ درود پاک پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر یہ دعا پڑھیں اور پھر سو جائیں۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ اشارے مل جاتے ہیں۔ اکابرین نے لکھا ہے کہ سبز رنگ نظر آئے یا سفید رنگ نظر آئے تو کام کے کرنے کی علامت ہوتی ہے، اور اگر سرخ یا سیاہ نظر آئے تو پھر کام کے نہ کرنے کا اشارہ موجود ہوتا ہے۔ مگر یہ جو استخارے کے الفاظ ہیں، اس میں آپ استعانت مدد طلب کر رہے ہیں، استعانت طلب کر رہے ہیں کہ یا اللہ اگر بہتر ہے تو کر دے، تو ایسے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں کہ خود بخود ہی وہ کام ہو جاتا ہے یا پھر وہ رد ہو جاتا ہے۔ بڑا ایک ایمان افروز میں ایک واقعہ بیان کروں گی، جس سے صرف بیان کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ آپ استخارے کی عادت کو اپنا لیں۔ ہمارے کوئی ریلیٹیوز ہیں بڑے قریبی، انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ کیا اور انہوں نے رشتہ طے کر لیا، سارے معاملات طے ہو گئے، انگیجمنٹ تک ہو گئی اور بعد میں بس دن رکھنے باقی تھے۔ تو میرے والد سے انہوں نے کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، تو وہ ساتھ چلے گئے، بس دن رکھنے باقی تھے۔ تو میری نانی جو ہیں انہوں نے، وہ ظاہر ہے گئے مہمان، رات رہے وہاں پہ، دور تھا اور وہاں سوئے ان کے گھر، تو انہوں نے ایک الگ کمرے میں مہمانوں کو ٹھہرایا۔ تو میری نانی نے میرے والد صاحب سے کہا کہ آپ استخارہ کریں، تو انہوں نے کہا کہ اب تو سارا رشتہ ہو گیا، ساری چیزیں طے ہو گئیں، اب تو استخارے کا وقت نہیں، تو وہ تو شروع میں کیا جاتا ہے، لیکن وہ بضد تھیں کہ نہیں آپ کریں۔ تو اس رات ان کے گھر میں استخارہ کیا، اور صبح صبح اٹھے تو ظاہر ہے کمرے میں یہ اکیلے ہی تھے، گھر والے نہیں تھے۔ تو نانی نے پوچھا کہ کیا بنا استخارہ کیا، تو میرے والد نے بتایا کہ وہ تو ٹھیک نہیں آیا۔ تو وہ بڑے حیران ہوئے، پریشان ہوئے، اور میرے والد صاحب نے بتایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ وہ سڑک کے ایک طرف تھے اور ہم سڑک کے دوسری طرف تھے، وہ ہمیں برا بھلا کہہ رہے تھے اور ہم ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ وہ بڑے اندر ہی اندر سے سارے پریشان تھے یہ لوگ۔ ظاہر ہے کہیں بھی آپ نے رشتہ کرنا ہو تو لوگ بڑے پیار سے اور اخلاق سے پیش آتے ہیں، بڑے اچھے کھانے ناشتے سب کچھ آپ کی آؤ بھگت کر رہے ہوتے ہیں۔ صبح سب کچھ ہوا، ناشتے ہوئے، سب کچھ۔ بعد میں جب دن رکھنے کی بات ہوئی تو کچھ معاملات طے ہونے شروع ہوئے، تو اس پہ وہ بات بگڑ گئی، اور بگڑی اس طرح سے کہ انہوں نے پھر ڈیمانڈ کر دی کہ آپ ہمارے لڑکے کو گاڑی بھی دیں گے۔ تو اس پہ پھر بات بگڑتے بگڑتے اس قدر بگڑی کہ وہی سین تھا جو خواب میں دیکھا تھا، وہ سڑک کے اس طرف کھڑے تھے اور یہ سڑک کے دوسری طرف کھڑے جا رہے تھے، وہ ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے، یہ ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ تو یہ ہر ایک بندے کی، یہ نہیں کہ میں اپنے والد کی کوئی کرامت بتا رہی ہوں، میں جسٹ ایک موٹیویشن کے طور پہ میں نے یہ واقعہ سنایا ہے۔ میری زندگی میں اپنا بھی معمول ہے کہ میں استخارہ کرتی ہوں، اور میرے والد کی زندگی میں بھی بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوئے جو استخارے کے بعد، یعنی وہ رشتہ ہو گیا تھا، یعنی اللہ کے سے مدد مانگنے کے نتیجے میں اللہ رب العزت نے ان لوگوں سے نجات عطا فرمائی، اور استخارے کی اس قدر برکت ہے۔ لہٰذا آپ استخارہ، کوئی گاڑی خریدنے لگیں، گھر خریدنے لگیں، کوئی پلاٹ لینے لگیں، یا کہیں بچے بچی کا رشتہ کرنے لگیں، یا اپنے بارے میں کوئی اور کاروباری ڈیسیژن کرنے لگیں، کہیں بیرون ملک جانے لگیں، کوئی بھی کام کرنے لگیں تو سب سے پہلے استخارہ کریں، اور خدا را استخارہ خود کریں۔ آپ خود نماز پڑھتے ہیں نا، تو آپ نماز پڑھنی جس کو آتی ہے اس کو استخارہ کرنا بھی آنا چاہیے۔ آپ استخارے کی دعا میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اس دعا کو آپ یاد کر لیں، اس دعا کو آپ اوپر سے پڑھنا سیکھ لیں تو آپ استخارہ کر سکتے ہیں۔ بخدا اپنے کاموں کا استخارہ خود کریں۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کتنے ہی آن لائن چینلز بن گئے ہیں جو استخارہ کرتے ہیں، آئیں ہم سے استخارہ کروائیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ لوگ کیا استخارہ کرتے ہیں۔ ہاں البتہ کچھ استخارے اکابرین اور صلحاء سے بھی منسوب ہیں، اور ظاہر ہے ان میں بھی برکتیں ہیں۔ وہ بھی میرے معمول میں بہت سارے استخارے اس طرح کے بھی ہیں جو میرے اپنے معمول میں ہیں، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو حدیث مبارکہ میں استخارہ بیان ہوا ہے وہ سب سے بہترین استخارہ ہے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، اور وہ سب سے عظیم دعا ہے
ہمیں کوئی بھی بڑا کام کرتے ہوئے یقیناً یہ استخارہ کرنا چاہیے، اور کسی سے استخارہ نہیں۔ ہماری خواتین خاص طور پہ سادہ لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ شاید کوئی پیر فقیر کا کام ہے، اور وہ جعلی لوگ استخارے کرتے ہیں اور لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں، ان سے بڑے سارے پیسے لیتے ہیں۔ آپ اگر مسلمان ہیں اور آپ کو نماز آتی ہے تو آپ کائنڈلی آج سے اپنی روٹین میں استخارے کو اپنا معمول بنائیں، اور ہر اچھے کام کے لیے استخارہ ضرور کیا کریں۔ وما علیہ الا البلاغ۔